बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो शंघाई ताउन तंजीम के 25वें इजलास के मौके के ऊपर चीन की फ़ौज की तकमील और तश्कील के 100 साल मुकम्मल हो जाने के ऊपर होने वाला ये इजलास शंघाई के अंदर हो रहा है या बीजिंग के अंदर हो रहा है, वहाँ पे पहुँचे हैं। और वो जो कहते हैं ना कि पहुँचनियाँ वेखो तुसी साडे, हाँ जी, पहुँचनियाँ वेखो तो जनाब पहुँचनियाँ ये ने कि जैसे ही पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने जहाज़ के बाहर से कदम रखा है, उनके साथ एक इस्तकबाल करने वाली उनकी आला शख्सियत है, फिर आला शख्सियत का एक गार्ड भी है, फिर जो है वो तर्जुमान भी साथ में है और कुछ लोग प्रोटोकॉल के भी उनके साथ। और वो शहबाज शरीफ साहब के इर्द गिर्द वो बच्चे और बच्चियां खड़े तालियां मार रहे हैं, ज़ाहिर वो हर एक के मार रहे होंगे, इस्तकबाल जो हो रहा है सबका, तो वो उनका जवाब देते हुए जा रहे हैं। ये तो इस्तकबाल था जीती हुई पार्टी का, ते हारी हुई पार्टी ਜਿਹੜੀ है ना ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ तर्जुमान है, एक पीछे अपना पर्सनल सेक्रेटरी है और वो चलते हुए जा रहे हैं, कोई इस्तकबाल नहीं हो रहा, मुंह फुलिया हुआ है, ठीक है। और जनाब शिकस्त चेहरे के ऊपर लिखी हुई है। और मसूफ का जो तरीका वारदात है या जो उनकी पूरी यानी नरेंद्र मोदी की बात कर रहा हूं, नरेंद्र मोदी की जो पूरी वारदात है वो जादू की जप्फी के गिर्द घूमती है कि जिन्हों मिलया मिल के क्या भाई सीना साड़, ठीक है, जप्फी पा के क्या हाँ भाई हाँ। जाहिल मुतलक आदमी है, कोई लैंग्वेज प्रॉपरली नहीं बोल सकता, हिंदी भी नहीं प्रॉपरली बोल सकता, अंग्रेजी तो दूर की बात है। फिर जब अंग्रेजी बोलने पे आती फिर रटा शटा ला के ते कोई दो चार फिक्रे उन्हें रटे हुए ने, जेड़ा कोई फिक्रा उन्होंने एक्सटेम्पोर्ट बोलना पे फौरी तौर पे जनाब जो है वो बेनकाब हो जाता है, धोती गिर जाती है उसकी। तो मौसूफ जो है उन्होंने डिप्लोमेसी का एक ही तरीका रखा हुआ है, कहका ला के अगले दिन जफ्फी पाल। सदर ये जो है उसका एक अपना प्रोटोकॉल है। मेरा मतलब है मैंने जब से वो बने हैं चीन के इमाम ये चीन के कायद बने हैं, तब से मेरा ख्याल है मैंने उन्हें किसी के साथ जफ्फी डालते हुए नहीं देखा, ठीक है ना। हाँ, वो सिर्फ हाथ मिलाते हैं, वो भी हाथ लंबा करके। और हाँ, ऐसे कमर पे हाथ रख के साथ लगा के तस्वीर जो है उन्होंने शहबाज शरीफ साहब से भी खिंचवाई थी और भी लोगों के साथ, मेरे प्यूटन के साथ भी उनकी वो तस्वीर मौजूद है। मोदी साहब गए उसके पास और जाते ही उसको जफ्फी पाने की कोशिश की, उन्हें हाथ पड़े करके क्या नहीं पड़े ही रहे, बुआ नहीं तेरी पड़े ही रहे, पड़े ही कर देता उन्हें। तो हारे हुए को इस्तकबाल कैसे होता है और जीते हुए का कैसे होता है वो हो गया। बल एक बात जो वहां पे इस वक्त बहुत कही जा रही है वो ये है कि सदर ये कि आज मुलाकातें हैं, 1-on-1 है। मेरा ख्याल है जब तक ये व्लॉग आप तक पहुंचेगा मोदी साहब से तो हो गई है। इस वक्त मोदी साहब के साथ उनका वजीर खारजा नहीं गया, ये ऐसा सवाल है जो भारतीय मीडिया में भी उठाया जा रहा है और हमारे लिए भी। देखते हैं इसके अंदर से क्या निकलता है कि क्या सियासत निकलती है मोदी की कि वो क्यों नहीं साथ लेकर गया। दूसरी तरफ अगर हम आ जाएं तो पाकिस्तान के वजीर आजम साहब के जाने से पहले पोस्ट हो गई थी, इश्तिहार था, क्लिप वो तस्वीर तैयार की हुई थी, उसमें लगाया गया था, वो फिर पोस्ट वापस भी हुई। उसके अंदर कुछ ऐसी बातें लिखी गई थी जो चाइना की हुकूमत को पसंद नहीं आई होंगी, को हथियार लेने देने की बात, उन्होंने कहा यार ले दे रहे यहाँ तो खाप जरूर पानी, ठीक है। और दूसरी तरफ जो है मोदी साहब जो हैं वो चाइना गए हैं उस वक्त जब ट्रंप साहब ने जनाब डोनाल्ड जे ट्रंप साहब ने जो है वो इंकशाफ कर दिया है या इस बात का ऐलान कर दिया है डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कि वो भारत तशरीफ नहीं ला रहे। ट्रंप साहब का ये वो वाला विजिट था जिसके फौरन बाद उन्होंने पाकिस्तान आना था, जिसका कम से कम भारतीय मीडिया ने शोर मचाया था। हमने तो उस वक्त भी नहीं पता था, हमने तो उस वक्त भी कहा था कि अभी अमेरिकन कुछ कहेंगे तो हम कह सकेंगे। उसके बाद फिर अमेरिकन की तरफ से कह दिया गया कि हमने जनाब इंडिया नहीं जाना, तो इंडिया नहीं जाना तो फिर पाकिस्तान कित्थों आना है, ठीक है। ये तो हो गया। इस पस मंजर के ऊपर वो पहुंचे हैं। क्वाड जो कि 4 मुल्कों का एक इत्तेहाद है, अस्करी इत्तेहाद है, चीन के खिलाफ बना हुआ
انڈیا، آسٹریلیا، جاپان اور امریکہ اس کے خلاف ہے۔ بنیادی طور پہ 751 جو ہے وہ جاپان اور امریکہ کی ہے، بلکہ جاپان کی ہی ہے چائنا کے ساتھ، کیونکہ جاپانی ماضی کے اندر جب چائنا نہیں بنا تھا تو ان علاقوں کے اوپر حملے کیا کرتے تھے، لڑکیاں اٹھا کے لے آتے تھے اور یہ اور وہ سارا کچھ، اور ظاہر ہے پھر چائنا جب آزاد ہوا اور عظیم ملک بن گیا تو جاپان بہت پیچھے رہ گیا، لیکن ان کی وہ رائیولری جو صدیوں سے چلتی آ رہی ہے وہ اپنی جگہ کے اوپر قائم۔ اور چائنا کا کلیم ہے کہ جاپان کے بہت سارے جو علاقے ہیں وہ بنیادی طور پہ اس کے علاقے ہیں، اور جاپان نے ناجائز طور پہ قبضہ کیا ہوا اس کے اوپر۔ اس وقت آسٹریلیا کا اگر سب سے بڑا معدنیات کا کوئلہ ہو گیا، زنک ہو گیا، سلفیٹ ہو گیا، ان کا سب سے بڑا جو خریدار ہے وہ چائنا ہے، اور چائنا کے جہاز مستقلاً آسٹریلیا سے بھر بھر کے آ رہے ہیں۔ اس لیے اس سے پہلے کہ چائنا آسٹریلیا کو ٹوٹل ٹیک اوور کر لے، امریکہ نے کہا کہ میں جا کے انہوں جفی پا دوں۔ آسٹریلیا سائیڈ پہ سکون سے ہو کے بیٹھا ہوا تھا، آسٹریلیا کو جا کے امریکہ نے بتایا کہ تمہیں تو 150 آبدوزوں کی ضرورت ہے، تمہارے پاس تو اتنا بڑا سمندر ہے۔ اب آسٹریلیا کی سارے وسائل جو ہے نا وہ اسلحے کے نام کے اوپر امریکہ بادر چوسنے کا ارادہ رکھنا، اپنا ابراہم ٹینک بھی انہوں ٹکا آیا ہے۔ یہ ابراہم ٹینک جب بھی آپ کا ذکر آئے، یہ امریکہ اپنا سٹار پرفارمر کہتا ہے، اس کو ریجیکٹ کر دیا تھا ضیاء الحق صاحب نے، اور اس کی سزا ان کو دی گئی تھی، ٹھیک ہے نا۔ یہ ابراہم ٹینک کی ایکسرسائزیں دیکھنے گئے تھے وہ باولپور، جب واپسی کے اندر جو اس کو اس ٹینک کا جو ماڈل پیش کیا گیا تھا اس میں، اور اس ماڈل کو بطور خاص کاکپٹ میں رکھوایا گیا تھا، اس میں سے ہوا نکلی، اپنا گیس خارج ہوئی تھی، جس کی بنیاد کے اوپر اس جہاز کا جو تھا نا وہ جہاز کا پائلٹ جو تھا، وہ تینوں جو تھے وہ ان کے اعصاب جکڑے گئے تھے اور جہاز زمین سے ٹکرا گیا تھا، ٹھیک ہے۔ اور بھی 2-3 طرف سے حملہ ہوا ہوگا، لیکن یہ بھی ہوا تھا اس کے اندر، تو یہ وہ ابراہم ٹینک ہے، تو آپ نے بھولنا نہیں ہے کبھی۔ تو ابراہم ٹینک صاحب جو ہیں وہ بھی آسٹریلیا کو تھما دیے ہیں تاکہ کسی طرح سے اس کے اوپر اسلحے کا بوجھ لادا جائے۔ اور حالانکہ آسٹریلیا نے جو اپنے فوجی افغانستان میں امریکہ کے کہنے کے اوپر مرنے کے لیے بھیجے تھے، آسٹریلیا نے وہاں پہ ان کے فوجیوں نے آ کے جہاں پہ جو بونگیاں کی ہیں وہ اس کی معافی مانگ چکا ہے، اور معافی مانگ کے ان افغانوں کو کمپنسیشن بھی دے چکا ہے جن کے عزیز ان کے ہاتھوں مارے گئے تھے۔ وہ اتنے لڑاکو ہیں امریکیوں کے کہنے کے اوپر، لیکن امریکہ نے اس کے اوپر اسلحے کا انبار لاد دیا ہوا ہے۔ تو وہ آسٹریلیا جناب وہ چوتھا ہے۔ اس کا اجلاس تھا بھارت کے اندر، لیکن ٹرمپ صاحب نے آنے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا نہیں، میری طبیعت ذرا مطلب ڈھیلی ملی رہتی ہے، ڈھیلی ملی رہتی ہے طبیعت، اس لیے میں نہیں آ سکتا۔ تو اس خبر کے ساتھ ہی مودی صاحب جو ہے وہ چائنا پدھارے۔ پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ چین کے جو جتنے بھی تبصرہ نگار مختلف ٹی وی چینلز کے اوپر آ رہے ہیں، انہوں نے کہہ دیا ہے کہ پاکستان ہمارا اسٹریٹجک پارٹنر، اور اس کا عملی ثبوت چائنا نے بھارت کے خلاف جنگ میں دے بھی دیا۔ تو ہمارے وزیر اعظم صاحب وہاں پہ پہنچے، اس دفعہ سی پیک کے فیز 2 کا آغاز بھی ہو سکتا ہے، انڈسٹریلائزیشن کی بات ہو سکتی ہے، اور کچھ لوگوں نے ایک درفنتنی چھوڑی ہے لاہور سے کراچی تک بلٹ ٹرین کی، اور جاہل کے بچے جو ہیں وہ بغیر سوچے سمجھے لے دوڑتے ہیں، جتنے کی وہ لگنی ہے اس سے آدھی قیمت کے اندر پورا پاکستان کا ریلوے ریویمپ ہو جانا ہے موجودہ حالات کا، ٹھیک ہے نا۔ اچھا پلے نہیں تیلا کر دی میلا 50 امریکی انجن نہ لایا ہوں خواجہ سعد رفیق تو ریلوے سٹینڈ سٹل پہ کھڑا ہونا تھا۔ تو یہ جو 50 انجن آئے ہیں امریکہ کے، 50 یا 60 آئے یا 60 کے قریب آئے، 60-70 کے قریب آئے، اس پہ پوری ریلوے کھڑ کر کے تو ہم خواب دیکھو کتنے بڑے بڑے دیکھ رہے ہیں۔ موجودہ ٹرینیں چل نہیں پا رہی، ہر چوتھے میل کے اوپر سٹرکچر کمزور ہے، عوام جو ہے اور خاص طور پہ افغان جو ہیں وہ مختلف جگہوں سے ریلوے کے ٹریک کے جو پارٹس ہیں وہ کھول کے لے جا رہے ہیں، اور ہمیں ایک ایسا ٹریک بچھانا ہے جس کا کوئی پیچ نہ لگا ہوا ہے، کوئی طرح کا وہ ریلوے ٹریک ہو جس کا پیچ کھول کے افغان جو ہیں وہ بیچ نہ سکیں مارکیٹ کے اندر۔ ہمارے یہاں کے بھی لوگ ہوتے ہوں گے لیکن زیادہ تر یہ بچے ہوتے ہیں، تو اب ان کو بندہ کچھ کہہ بھی نہیں سکتا۔ کراچی سے لے کے پشاور تک ایک کام پہ لگے ہوئے ہیں، اس کام کے اوپر پشاور سے لے کے لنڈی کوتل تک کی ریلوے ٹریک کا نام و نشان نہیں پتا چلا کہاں پہ گئی، بیچ کے کھا گئے، ٹھیک ہے نا۔ حالانکہ انہی کی سہولت کے لیے تھی، لیکن وہ اسی طرح ایک ایک پیچ کر کے اور ایک ایک لرو بھر کر کے لے گئے، ایک ایک لر لوہے کی لیتے گئے اور پھر لرو بھر کر دیا انہوں نے۔ اب
پشاور تک ٹریک جاتا ہے جو کہ کسی زمانے میں لنڈی کوتل تک جایا کرتا تھا۔ تو یہ صورتحال میں نے کہا کہ ویسے ہی چلتے چلتے ذرا حوالہ دے دیا جائے۔ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔